بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ حدیث فضائل قرآن کے بارے میں ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے کہ قرآن شریف کو سیکھو، پھر اس کو پڑھو، اسی لیے کہ جو شخص قرآن شریف سیکھتا ہے اور پڑھتا ہے اور تہجد میں اس کو پڑھتا رہتا ہے، اس کی مثال اس تیلی کی سی ہے جو مشک سے بری ہوئی ہو کہ اس کی خوشبو تمام مکان میں پھیلتی ہے، اور جس شخص نے سیکھا اور پھر سو گیا، اس کی مثال اس مشک کی تیلی کی سی ہے جس کا منہ بند کر دیا گیا ہو۔